ومن اشترى عبدا فاعتقه او مات عنده ثم اطلع على عيب رجع بنقصانه فان قتل المشتري العبد او كان طعاما فاكله ثم اطلع على عيبه لم يرجع عليه بشيء في قول ابي حنيفه رحمه الله وقال يرجع بنقصان العيب. صورت مسئلہ یہ مولانا بھئی دیکھو آپ نے پڑھا ہے اگر کوئی شخص کوئی چیز خریدے اور اس میں اسے کسی عیب کا پتہ چلے جو بائے کے پاس سے آیا ہے تو شریعت نے اسے اختیار دیا ہے کہ وہ اس چیز کو کیا کر سکتا ہے واپس کر سکتا ہے. تو اب بھئی ایک آدمی ہے اس نے دوسرے سے کوئی غلام خریدا اور غلام اس کے پاس آ کر مر گیا. غلام کیا ہوا؟ اس کے پاس آیا, چند دن بعد وہ غلام مر گیا, فوت ہو گیا. مرنے کے بعد اس کو عیب کا پتہ چلا. یہ والا نا عیب کا پہلے ہی پتہ لگ گیا لیکن اب واپس کرنے کا سوچ ہی رہا تھا کہ میں لے کر جاؤں اس کو واپس کروں, اتنے میں وہ غلام مر گیا. تو غلام میں عیب کا پتہ چلا اور عیب کے بعد وہ فوراً مر گیا, یا مرنے کے بعد کیا ہوا کسی عیب کا پتہ چلا؟ بھائی اب کیا کریں گے بھائی, کیا رجوع بن نقصان کر سکتا ہے یا نہیں؟ بھائی غلام تو واپس ہو نہیں سکتا, غلام تو ختم ہوا مولانا. حالانکہ مسئلہ تو یہ تھا کہ مبیعہ واپس کرے اور اپنے پیسے لے لے, لیکن اب تو غلام مر گیا تو کیا اب رجوع بن نقصان کر سکتا ہے یا نہیں؟ فقہاء کرام فرماتے ہیں بھائی کہ وہ رجوع بن نقصان کر سکتا ہے, رجوع بن نقصان کرے گا, جائے گا بھائی کہ تم نے جائے والا غلام فروخت کیا تھا بھائی اس کی, تو اب پھر بھائی رجوع بن نقصان کیسے کرے گا بھائی؟ کیا طریقہ میں نے بتلایا تھا؟ مثلا اس نے غلام اس کو بیچا تھا 100,000 میں بھائی, 100,000 میں, اور اس غلام کے اندر عیب کا پتہ لگ گیا. اب کیا کریں گے؟ مرنے کے بعد رجوع بن نقصان کیسے کیا جائے گا؟ میں نے صورت بتلائی تھی بھائی, یہ جو 100,000 روپے میں خریدا ہے یہ 100,000 قیمت ہے یا سمن ہے؟ یہ تو سمن ہے. اب جا کر تاجروں کے ہاں پتہ کریں گے اس طرح کا غلام ہو تو اس کی کیا قیمت ہوتی ہے. تاجروں نے بتایا بھائی اس طرح کا غلام تو 50,000 کا ہوتا ہے. کتنے کا ہوتا ہے؟ اگر پھر اس عیب کا بتلایا بھائی اگر یہ 50,000 والے غلام میں یہ والا عیب آ جائے تو وہ کتنے کا ہوتا ہے؟ انہوں نے بتایا پھر تو یہ کتنے کا ہو جاتا ہے؟ 40,000 کا ہو جاتا ہے بھائی. تو کتنا فرق پڑا مولانا بھائی؟ 20% فرق پڑ گیا, یعنی 50 میں سے 10 حصے ہیں تو 100 میں سے کتنے ہوں گے؟ 20 ہو جائیں گے بھائی. تو 20% فرق پڑ گیا معلوم ہوا, 20% اب وہ اس سے واپس لے لے گا. رجوع بن نقصان کتنے کے ساتھ کرے گا؟ 20%. تو 100,000 میں سے کتنے واپس لے لے گا اس سے بھائی؟ 20,000 واپس لے لے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اچھا سمجھ ہے. تو رجوع بن نقصان کرے گا اگرچہ غلام مر چکا ہے پھر بھی رجوع بن نقصان کر رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ غلام کے مرنے میں کوئی اس کا دخل تھا؟ اس کا کوئی دخل بھائی؟ خریدنے والے کا کوئی دخل نہیں تھا بھائی. اگر اس کا دخل ہوتا تو پھر تو رجوع بن نقصان کی ہم اجازت بھی. مثلا دیکھو ایک آدمی ہے وہ اپنا غلام, وہ غلام خرید کر لایا اور غلام کو اس نے خود ہی قتل کر دیا. اب وہ بھی غلام مرا ہے مولانا, لیکن اب بتاؤ بھائی مشتری کے عقیل کا دخل ہے یا نہیں اس کے مرنے میں؟ دخل ہے, مشتری نے تو مارا ہے اس کو, لہذا اب رجوع بن نقصان نہیں کر سکتا. لیکن پہلی صورت میں وہ خود مرا تھا تو مشتری کے فعل کا کوئی دخل تھا نہیں تھا, تو وہاں ہم نے کیا حکم لگایا؟ مسئلہ سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا بھائی؟ خاموش نہ بیٹھا کریں, جواب دیا کریں, مجھے پتا چلے مسئلہ سمجھ میں آیا یا نہیں بھائی. آپ مجھے بتائیے مولانا اگر کوئی شخص اپنے غلام کو, غلام اس کے پاس آ کر مر گیا تو اب اس غلام کے مرنے میں کوئی اس کا دخل ہے؟ جب دخل نہیں ہے بعد میں عیب کا پتہ چلا تو رجوع بھی نقصان کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے.
اور اگر اس نے اس کو خود قتل کیا مشتری نے تو اب اس کے فعل کا کیا آ گیا؟ دخل آ گیا، لہذا اب رجوع بالنقصان نہیں کر سکتا. تیسری صورت مولانا، ایک آدمی غلام کو خرید کر لایا اور خریدنے کے بعد اس نے اسے آزاد کر دیا. کیا کیا؟ آزاد کر دیا غلام کو، جو میری طرف سے تم آزاد ہو. آزاد کرنے کے بعد اس میں کسی عیب کا اس کو پتا چلا بھائی، اب آپ بتائیے رجوع بالنقصان کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ جی کیوں؟ رجوع بالنقصان آپ نے کہا نہیں کر سکتا، کیوں نہیں کر سکتا؟ جی اس کے فعل کا دخل آ رہا ہے مولانا، کیا رہا ہے؟ لیکن یاد رکھو ابھی مسئلہ پڑھیں گے کہ رجوع بن نقصان کر سکتا ہے، بلکہ یہاں دو صورتیں بنتی ہیں مولانا، اس نے آزاد ویسے ہی کر دیا یا اس کو کہا بھائی بدل لے کر آؤ، میں تجھے آزاد کرتا ہوں لیکن جاؤ ایک لاکھ روپیہ لا کر مجھے دو تم آزاد ہو جاؤ. تو ایک صورت ہے مفت میں آزاد کرتا ہے، ایک کیا کرتا ہے اس سے بدلے میں پیسے لیتا ہے، بھائی پیسے لے کر آؤ اتنے بھائی. تو دونوں مسئلوں میں فرق ہو جائے گا مولانا، اگر مفت آزاد کیا تو اس صورت کے اندر وہ رجوع بالنقصان کر سکتا ہے، اگر پیسوں کے بدلے آزاد کیا ہے تو پھر رجوع بالنقصان نہیں. بھائی کیوں؟ ابھی آپ نے ہمیں ضابطہ بتایا تھا کہ اگر مشتری کے اپنے فعل کا دخل ہو تو پھر وہ رجوع بالنقصان، جیسے قتل کرتا تھا تو اس کا اپنا فعل تھا لہذا رجوع بالنقصان نہیں کر سکتا تھا، اور یہاں پر بھی جب آزاد کیا تو مشتری کے فعل کا دخل ہے یا نہیں؟ خود بخود آزاد ہو گیا یا مشتری نے آزاد کیا ہے؟ مشتری نے آزاد کیا ہے، تو اس کے فعل کا دخل آ گیا، پھر رجوع بالنقصان کیسے کر سکتا ہے؟ تو جواب یہ مانا نا کہ یہ جو اعتاق ہے ہم یہاں یوں کہیں گے کہ یہ موت کی طرح ہے. کس کی طرح ہے؟ موت کی طرح ہے، بغیر پیسوں کے آزاد کیے یہ موت ہی کی طرح ہے. بھائی موت کی طرح کیسے ہے؟ اس میں تو بندہ ختم ہو جاتا تھا، اس میں آزاد ہے. کہتے ہیں بھائی جیسے موت سے ملکیت ختم ہو جاتی تھی، غلام مرا تو اب آپ ملکیت آپ کی ہے یا ختم ہو گیا؟ مولانا ملکیت ختم ہو گئی، غلام کے مرتے ہی ملکیت کیا ہو گئی؟ ختم. بھائی اب تو انسان ہی نہیں رہا، غلام ہی نہیں رہا، ملکیت کون سی؟ تو جیسے موت سے ملکیت ختم ہو جاتی ہے کسی چیز میں، اسی طرح جب اس کو آزاد کر دیا تو اس میں بھی ملکیت کیا ہو گئی؟ تو یہ آزاد بغیر مال کے جو مفت آزاد کرنا ہے یہ موت کی طرح ہے. یعنی جیسے موت سے ملکیت ختم ہو جاتی ہے اس سے بھی ملکیت کیا ہو جاتی ہے؟ جب غلام کو آزاد کر دیا اب آپ کی ملکیت اس میں ہے؟ اب آپ کی ملکیت نہیں، وہ آزاد ہو گیا مولانا. ایک دفعہ آزاد کر تو پھر کبھی آزادی واپس نہیں ہو سکتی مولانا، کوئی صورت نہیں. ایک دفعہ آزادی اس کو مل گئی، اب وہ آزادی آپ فسخ کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں بھائی نہیں، آزادی میں کبھی بھی فسخ نہیں آ سکتا. تو یہ بھی یوں سمجھیں گے مولانا کہ گویا یہ موت کی طرح ہے، اور موت کی طرح کس لحاظ سے ہے؟ میں نے کیا بتلایا کہ ملکیت ختم ہوگی، جیسے موت مرتے ہی کیا ہو جاتی ہے؟ ملکیت ختم. یہاں بھی ملکیت ختم ہو گئی، لہذا یہ موت کی طرح ہوا، اور موت کے اندر تو کیا کرتا تھا؟ رجوع بن نقصان کرتا تھا، تو یہاں بھی کیا کرے گا؟ رجوع بن نقصان کرے گا. اسی طرح ایک آدمی ہے وہ کوئی کھانے کی چیز لے کر آیا، کھانے کی چیز لانے کے بعد اس نے اسے کھا لیا، چاہے سارا کھایا چاہے تھوڑا کھایا، کھا لیا. کھانے کے بعد اس کو اس میں عیب کا پتا چلا مولانا، تو کیا رجوع بن نقصان کر سکتا ہے یا رجوع بن نقصان نہیں کر سکتا؟ جی کہتے ہیں نہیں بھائی رجوع بن نقصان نہیں کر سکتا، رجوع بن نقصان نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ کھانے سے اس کا مقصود اس نے حاصل کر لیا، اس نے بھی کس لیے خریدا تھا؟ کھانے کے لیے، تو مقصود ہی اس میں کھانا تھا اس کا، اور مقصود اس نے حاصل کر لیا ہے، اس کو کھا لیا ہے، لہذا اب رجوع بالنقصان. بھائی جس چیز کو جس مقصد کے لیے خریدا تھا جب وہ مقصد ہی اسے پورا کر لیا، اب کس چیز کا رجوع بالنقصان کرتے ہو؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
ومن اشترى عبدا اور جس نے کسی غلام کو خریدا فاعتقه پھر پس اس کو کیا کر دیا آزاد کر دیا او ماتا یا مر گیا عنده اس کے پاس بھئی مشتری کے پاس وہ مر گیا دیکھا دونوں کو اکٹھا ایک ہی حکم ہے آزاد کرنے کا بھی وہی حکم ہے جو موت کا ہے تو کہتے ہیں اس نے اسے آزاد کر دیا یا اس کے پاس مر گیا ثم مطلع علی عیب پھر یہ مشتری مطلع ہوا کسی عیب پر رجع بنقصانی ہی تو یہ کیا کرے گا نقصان کے ساتھ رجوع کرے گا عیب کے نقصان کے ساتھ فَإِن قَتَلَ الْمُشْتَرِ الْعَبْدَ اور اگر یہ دوسری صورت آ گئی پس اگر قتل کر دیا مشتری نے غلام کو او کان طعاماً یا وہ خریدی ہوئی چیز کیا تھی کھانا تھا طعام تھا فَأَكَلَهُ بَيْ تو مشتری نے کیا کیا اسے کھا لیا میں نے بتلایا چاہے کل کھائے یا تھوڑا کھائے سارا کھائے یا تھوڑا کھائے اس لیے کہ طعام شے واحد شمار ہوتی ہے ساری بھائی تھوڑی بھی کھا لی تو بس کھا لی گویا تو اس نے اسے سارا کھا لیا یا تھوڑا ثم اطلع علی عیبہ پھر اس کے عیب پر مطلع ہوا لم یرجع علیہ بشیئن بھائی تو وہ رجوع نہیں کرے گا بائے پر بشیئن کسی چیز کے ساتھ بھی فی قول ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول میں ان کے نزدیک کسی چیز کے ساتھ بھی رجوع نہیں کرے گا بھائی وقالا اس تثنیہ کا صیغہ ہے اور صاحبین فرماتے ہیں یرجعو بی نقصان العیب کے رجوع کرے گا عیب کے نقصان کے ساتھ بھائی عیب کے نقصان کے ساتھ کیا کرے گا سمجھ میں آیا بھائی نیچے لکھا ہوا ہے مولانا الخلاف انما ہوا فی الاکل لا غیرو اختلاف کس کے اندر ہے مولانا صرف کھانے کے مسئلے میں اختلاف ہے قتل عبد کے اندر تو دونوں کا یہ اتفاق ہے مولانا صاحبین کا بھی اور امام صاحب کا بھی جیسے غلام کو قتل کرے تو رجوع میں نقصان کر سکتا ہے نہیں کر سکتا صاحبین بھی فرماتے ہیں غلام کو قتل کیا ہے تو اپنا اتنے فعل کا دخل آ گیا لہذا رجوع بھی نقصان ہاں کھانے کے مسئلے میں امام صاحب نے فرمایا تھا رجوع نہیں کر سکتا صاحبین فرماتے ہیں رجوع کر سکتا ہے سمجھ میں آیا بھائی جی اور صاحبین کے قول پر بھی فتویٰ ہے مولانا وَمَن باع عَبْدًا فَبَاعَهُ الْمُشْتَرِي ثُمَّ رُدَّ عَلَيْهِ بِعَيْبٍ دیکھو بھائی یہ تفصیلی مسئلہ تو غور سے سمجھ لو اسے بھائی بھائی میں نے آپ کو ایک موبائل فروخت کیا آپ نے اس موبائل کو پھر آگے فروخت کر دیا تو وہ جو مشتری ثانی تھا بھائی میں ہوا بائے اول پہلے میں نے بیچا پھر کس نے بیچا آگے آپ نے آگے بیچا تو آپ کون ہوئے بائے ثانی ہوئے جی اور وہ جو آگے خریدار ہے وہ مشتری ہے مولانا لیکن دیکھا جائے تو مشتری آپ بھی ہیں کیونکہ آپ نے بھی مجھ سے خریدا تھا تو آپ مشتری اول ہیں اور وہ مشتری ثانی تو میں صرف بائے اول ہوں میں کیا ہوں اور وہ جو تیسرا ہے وہ صرف مشتری ثانی ہے جبکہ آپ بھائی جنہوں نے مجھ سے خریدا ہے اور آگے بیچا ہے آپ مشتری اول بھی ہیں اور بائے ثانی بھی ہیں صورت سمجھ میں آ رہی ہے اب اس شخص کے پاس جو مشتری ثانی تھا اس کو اس موبائل میں کسی عیب کا پتہ چلا یہ خرابی ہے اس کے اندر بھائی اس نے وہ موبائل آپ کو واپس کر دیا یعنی بائے ثانی کو کیا کر دیا وہ واپس کر دیا تو کیا اب یہ بائے ثانی اس کو بائے اول کو واپس کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا کیونکہ یہ عیب تو کہاں سے آیا دراصل بائے اول سے ہی چلا ہے تو کیا وہ اس عیب کی وجہ سے اب بائے اول کو واپس کر سکتا ہے یا واپس نہیں کر سکتا اس سے پہلے ایک اور چیز سمجھ لو بھائی یاد رکھو
آپ کو شریعت نے خیار دیا ہے کہ آپ کوئی چیز خریدتے ہیں اور پتہ چلتا ہے اس میں کوئی عیب ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ واپس کر سکتے ہیں. لیکن اس واپس کرنے کے اندر میں نے بتایا بائے کی رضامندی یا قاضی کا فیصلہ ضروری ہے. قاضی لیکن اگر آپ نے ایک چیز کو آگے بیچ دیا مولانا, بیچ دیا, تو اب آپ اس کو واپس نہیں کر سکتے. کیا کیا؟ آگے بیچ دیا تو اب آپ واپس نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ اب اس چیز کے ساتھ غیر کا حق وابستہ ہو گیا. اب اس کا مالک کون بن چکا ہے؟ وہ مشتری ثانی بن چکا ہے. تو غیر کا حق کیا ہو چکا ہے اس کے ساتھ؟ وابستہ ہو گیا. تو گویا آپ مبیعے کو روکنے والے بن گئے. بھائی شریعت نے تو آپ کو اختیار دیا تھا کہ عیب کی وجہ سے کیا کر دو, واپس کر دو, لیکن جب آپ نے آگے بیچ دیا تو غیر کا حق کیا ہوا اس چیز کے ساتھ؟ وابستہ ہو گیا, غیر کا حق ہو گیا اس سے, بھائی غیر اس کا مالک بن گیا. تو گویا آپ خود اس چیز کو روکنے والے ہیں اپنے پاس, آپ حابس بن گئے. سمجھ میں آیا بھائی؟ واپس اب نہیں کر سکتے. تو رکاوٹ کس نے ڈالی واپسی کے اندر بھائی؟ اس بائے اول نے ڈالی ہے یا آپ نے ڈالی ہے بھائی؟ مشتری نے, مشتری اول نے ڈالی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جب چیز کو آگے بیچ دے تو پھر اس کو واپس نہیں کر سکتا, واپس نہیں کر سکتا. اسی طرح میں نے ابھی جو صورت بنائی تھی, میں نے موبائل آپ کو بیچا, آپ نے موبائل آگے بیچ دیا, تو میں ہوا بائے اول, وہ جو آخری آدمی ہے وہ ہوا مشتری ثانی, اور درمیان والا شخص جو ہے وہ بائے ثانی بھی ہے اور مشتری اول بھی ہے. اب وہ جو مشتری ثانی تھا اس نے وہ چیز آپ کو واپس کر دی, تو کیا آپ مجھے واپس کر سکتے ہیں یا مجھے واپس نہیں کر سکتے؟ یعنی بائے اول کو واپس کر سکتے ہیں یا واپس؟ تو اس میں یاد رکھو, وہ جو مشتری ثانی مشتری اول کو چیز واپس کر رہا ہے, اس میں دو صورتیں ہیں. یا تو اس مشتری ثانی نے اپنی رضامندی سے ہی, مشتری اول آپ ہیں بھائی, آپ نے اپنی مرضی سے کیا کیا, اس چیز کو واپس لے لیا, تو اب آپ مجھے واپس نہیں کر سکتے. اور اگر قاضی کے فیصلے کے ذریعے واپس ہوئی ہے چیز آپ کو, تو اب آپ مجھے بھی کیا کر سکتے ہیں؟ واپس کر. صورت سمجھ میں آئی؟ میں نے چیز بیچی عمر کو, عمر نے چیز آگے بیچی کس کو؟ بکر کو. اب بکر کے پاس چیز میں عیب کا پتہ چلا, اور یہ عیب چلا ہے بائے اول سے, تو بکر وہ چیز کس کو واپس کرتا ہے؟ عمر کو. اگر عمر کو واپس کرتا ہے عمر کی رضامندی سے, بکر نے آ کر عمر سے کہا بھائی اس چیز کے اندر عیب ہے, اس موبائل میں عیب ہے, اس کو واپس لو. عمر نے کہا لاؤ بھائی دے دو, اپنی رضامندی سے چیز واپس کر لی. بھائی جب رضامندی سے واپس چیز لی ہے تو اب مجھے واپس نہیں کر سکتا, یعنی بائے اول کو واپس. لیکن اگر قاضی نے فیصلہ کیا تھا بھائی, اس نے بکر چیز لایا عمر سے کہا بھائی اپنا موبائل لو اس کے اندر عیب ہے, عمر کہتا ہے نہیں بھائی یہ عیب میرے پاس سے نہیں آیا, میں واپس نہیں لوں گا, وہ فوراً قاضی کے پاس چلا گیا. اب دو گواہ پیش کر دیے بھائی, قاضی نے فیصلہ کر دیا, بے فسخ کر دی, تو لہذا اب چیز واپس ہوئی ہے عمر کو, لیکن اس کی رضا سے یا قاضی کے فیصلے سے؟ قاضی کے فیصلے سے. جب قاضی کے فیصلے سے واپس ہوئی ہے تو اب یہ کیا کر سکتا ہے؟ مجھے بھی وہ چیز واپس کر سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ کیا وجہ ہے؟ اپنی رضامندی سے لیتا ہے تو واپس نہیں کر سکتا, قاضی کے فیصلے سے واپس ہوئی ہے تو اب کیا کر سکتا ہے واپس؟ وجہ یہ مولانا, وجہ یہ کہ قاضی جب کوئی فیصلہ کرتا ہے تو وہ سب کے حق میں اسی طرح شمار ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ قاضی کو ولایت عامہ, سارے لوگوں پر ولایت حاصل ہے مولانا, بادشاہ کی طرف سے وہ مقرر ہے, اللہ کا حکم ہے بھائی قاضی مقرر ہونا چاہیے, تو لہذا اب اس کو سب کے فیصلے کر رہا ہے بھائی. سب پر اگر اس کا فیصلہ نافذ نہیں تو قاضی بننے کا کوئی فائدہ ہوا؟ سب پر اس کو ولایت حاصل ہوتی ہے بھائی, سب پر اس کا فیصلہ نافذ ہوتا ہے. اب
مجھ سے موبائل کس نے خریدا تھا؟ عمر نے. عمر سے آگے کس نے خریدا تھا؟ بکر نے. اب بکر گیا قاضی, بکر پہلے گیا عمر کے پاس, عمر نے کہا میرے پاس میں نے کوئی عیب والی چیز نہیں فروخت کی, میں نے تمہیں ٹھیک موبائل فروخت کیا تھا. وہ قاضی کے پاس چلا گیا, قاضی نے بلوا لیا دوسرے کو بھائی, اور بکر سے کہا بھائی تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ عیب کہاں سے آیا ہے؟ عمر کے پاس سے. تمہارے بھائی میری بات تو وہ نہیں کرے گا بکر, بکر تو صرف اپنے بھائی کی بات کرے گا. بکر کو کہتا ہے بھائی تم کہتے ہو تمہارے پاس یہ عیب کس کی طرف سے آیا ہے؟ عمر کے پاس سے. لو بھائی دو گواہ پیش کرو. اس نے دو گواہ پیش کر دیے, دو گواہ. قاضی کہے گا بھائی میں عمر اور بکر کے درمیان جو بیع ہے اس کو فسخ کرتا ہوں, چیز واپس کس کو دے دو؟ عمر کو دے دو, اور عمر اس کے سمن اس کو کیا کر دے؟ واپس کر دے. تو قاضی نے اس بیع ثانی کو فسخ کر دیا. کیا کر دیا؟ بیع ثانی کو فسخ کر دیا. تو یہ مسئلہ یوں ہو گیا جیسے اگلی بیع ہوئی ہی نہیں. جب اگلی بیع آپ نے کی نہیں, چیز اب کس کے پاس ہے؟ مشتری اول کے پاس ہے, عمر کے پاس ہے, اور عمر نے اس چیز کو آگے بیچا ہے. اب آپ بتائیے مجھے بھائی وہ فیصلہ, وہ بیع جو تھی اس بیع کو تو قاضی نے کیا کر دیا؟ فسخ کر دیا, وہ گویا ہوئی نہیں. تو اب اس نے آگے چیز کو بیچا ہے, یوں سمجھیں گے گویا آگے چیز کو بیچا ہی, اور جب چیز کو آگے نہیں بیچا اس کو عیب کا پتہ لگے یہ چیز واپس کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا بائے کو؟ کر سکتا ہے مولانا. کیا ہے؟ اس نے یوں سمجھیں گے میرے سے موبائل لیا ہے, اب اس نے آگے نہیں بیچا, اس کو خود اس کے اندر عیب کا پتہ لگ گیا, اور اس عیب کی وجہ سے اب مجھے واپس کرنا چاہتا ہے, تو کیا کر سکتا ہے؟ واپس کر سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اگلی بیع گویا ہے ہی نہیں, فسخ ہو گئی, ختم ہو گئی مولانا. ہاں اگر اگلی بیع موجود ہوتی تو یہ مجھے چیز واپس کر سکتا تھا. ابھی میں نے مسئلہ بتلایا تھا تھوڑی دیر پہلے آپ کو کہ جب مشتری چیز آگے فروخت کر دے تو اس کا خیار عیب کیا ہو جاتا ہے؟ ختم ہو جاتا ہے مولانا, وہ خود رکاوٹ بن گیا مبیعی کی واپسی میں. اب تو اس نے آگے کسی کو بیچ دیا, واپس کہاں سے کرے گا بھائی؟ لہذا جب مشتری چیز کو آگے بیچ دے تو چیز واپس نہیں کر سکتا. صورت سمجھ میں آئی؟ اور ابھی جب قاضی نے فیصلہ کر دیا اگلی بیع ختم ہوئی تو اس نے آگے چیز کو بیچا ہے؟ نہیں بیچا. جب چیز کو بیچا ہی نہیں ہے تو کیا کر سکتا ہے؟ مجھے واپس کر سکتا ہے. لیکن اگر اس نے اپنی رضامندی سے وہ چیز واپس لی مشتری ثانی سے, اس عامر نے مجھ سے موبائل خرید کر کس کو بیچا تھا؟ بکر کو. بکر لایا, لو بھائی عامر اس کے اندر عیب ہے واپس لو بھائی. عامر نے کہا لاؤ بھائی دے دو, یہ لو اپنے پیسے لے جاؤ بھائی. اب اس نے کیا کیا مولانا؟ اپنی رضامندی سے اس سے چیز واپس لی ہے. تو مولانا یاد رکھو اس کا جو فیصلہ ہے عامر کا اور بکر کا, کیا ان کی اپنی ذات تک ہے یا ان کو بھی ساروں پر فیصلہ کرنے کا اختیار ہے؟ ان کو صرف اپنی ذات پر ولایت ہے, ہر ایک پر ولایت حاصل نہیں. تو یہ اپنے درمیان جو بیع کر رہے ہیں مولانا, اپنے طور پر تو یہ اس کو فسخ کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ فسخ کر رہے ہیں. لیکن باقی لوگوں کے حق میں یوں شمار ہوگا یہ جیسے گویا ایک نئی بیع ہو رہی ہے. باقی لوگوں کے حق میں کیا شمار ہوگا؟ ایک نئی بیع ہو رہی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بکر نے کیا کیا تھا؟ موبائل خریدا تھا, اب اس کو کیا کر رہا ہے؟ واپس کر رہا ہے. وہ اس کو دے گا موبائل اور یہ اس کو اس کے پیسے دے دے گا. یہ دونوں تو آپس میں کہتے ہیں یہ ہم کیا کر رہے ہیں, بیع کر رہے ہیں یا فسخ کر رہے ہیں؟ یہ تو آپس میں, ان کو اپنی ذات سے ولایت ہے, ان کے حق میں تو یہ فسخ ہی ہے, یہ کر بھی کیا رہے ہیں؟ بیع کو فسخ. لیکن باقی لوگوں کے اعتبار سے جتنے بھی ہیں ان پر تو ان کا فیصلہ نافذ نہیں, ان کو ولایت ان پر حاصل. تو اب میں دیکھ رہا ہوں, میں تیسرا ہوں, اور جتنے بھی لوگ ہیں ان کے حق میں یہ بیع جدید ہو رہی ہے. کیونکہ دیکھو بکر کیا دے گا؟ موبائل. اور یہ عامر اس کو کیا دے گا؟ سمن دے گا, پیسے دے گا.
اور دیکھو دیکھو دونوں طرف سے عوض آ گیا، ایک طرف سے سمن آ گئے، ایک طرف سے مبیعہ آ گیا، تو جب بھی ایسی صورت پائی جائے اس کو کیا سمجھا جاتا ہے؟ بیع۔ تو ہم یوں سمجھیں گے یہ ایک بیع ہو رہی ہے۔ ایک بیع وہ ہوئی تھی جب عمر نے کس کو بیچا تھا؟ بکر کو، وہ چیز بیچتی تھی، اور اب یہ دوسری بیع ہے، بکر واپس کس کو بیچ رہا ہے؟ عمر کو۔ ہم یوں سمجھیں گے وہ دونوں کہہ رہے ہیں یہ فسخ ہے، لیکن ہم کہتے ہیں یہ فسخ ہاں، قاضی نے جب فسخ کیا تھا، قاضی کو سب پہ ولایت ہے، تو سب کے لیے گویا یہ بیع کیا ہو گئی؟ فسخ۔ لیکن جب یہ خود آپس میں اپنی رضامندی سے چیز واپس کر رہا ہے، تو اب اس کو فسخ شمار نہیں کیا جائے گا، بلکہ کیا سمجھا جائے گا؟ ایک نئی بیع ہو رہی ہے مولانا، تو یہ ایک نئی بیع ہو گئی، لہذا آپ یہ عمر اس موبائل کو، اس چیز کو مجھے واپس نہیں، کیوں نہیں کر سکتا واپس؟ کیونکہ آپ نے پڑھا تھا ضابطہ، کیا پڑھا تھا بھائی؟ مشتری جب ایک چیز کو آگے بیچ دیتا تھا، اس کو واپسی کا اختیار ہوتا تھا؟ جب ایک دفعہ بیچنے پر اختیار نہیں ہوتا تھا، یہاں تو چیز آگے دو دفعہ بک چکی ہے، ایک دفعہ عمر نے کس کو بیچی؟ بکر کو، اور دوبارہ بکر نے پھر کس کو بیچی؟ عمر کو۔ تو یہاں تو دو بیع آ گئی، یہاں تو بطریقہ اولا کیا ہے؟ چیز واپس نہیں۔ تو ایک دفعہ چیز آگے بکتی تھی، تو اس کا خیار عیب کیا ہو جاتا تھا؟ ختم ہو جاتا تھا۔ تو یہاں پر تو کتنی دفعہ چیز بکی؟ مسئلہ سمجھ میں آیا اچھی طرح؟ دوبارہ سن لو بھائی، اب مختصر لفظوں میں، ایک شخص نے دوسرے سے ایک چیز خریدی اور پھر اسے کیا کر دیا؟ آگے بیچ دیا، پھر اس مشتری ثانی نے وہ چیز مشتری اول کو عیب کی وجہ سے واپس کی۔ اب اس واپسی کی دو صورتیں ہیں، یا تو مشتری اول کی رضامندی سے واپس کر دی ہوگی، یا قاضی کے فیصلے سے۔ اگر قاضی کے فیصلے سے چیز واپس ہوئی ہے، تو گویا یہ بیع ثانی ہوئی نہیں، اسی کو قاضی نے فسخ کر دیا ہے مولانا۔ تو لہذا اب اس کو اختیار ہے کہ یہ اس مبیع کو واپس کر سکتا ہے، کسے؟ بائے اول کو۔ لیکن اگر بھائی وہ چیز مشتری اول نے اپنی رضامندی سے واپس لی ہے، تو پھر اس کو ہم کیا سمجھیں گے؟ کہ یہ فسخ نہیں ہوا بلکہ بیع ثانی ہوئی ہے، تو دو بیع آ گئی، لہٰذا اب یہ اس کو واپس نہیں کر سکتا۔ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم حقیقت الکلام۔